السلام ماه ایمان السلام ماه قرآن السلام ماه رمضان الكريم السلام ماه ایمان السلام ماه قرآن السلام ماه رمضان الكريم رحمت ایمان رحمت ایمان تحفہ یزدان اے ماہ رمضان اے ماہ رمضان السلام اے ماہ ایمان السلام اے ماہ قرآن السلام اے ماہ رمضان الکریم تیری صبح سے جہاں میں اجالا ہے ترا رونق ہے مسجدوں میں نور پھیلا ہے ترا تیری صبح سے جہاں میں ہے اجالا ہے ترا رونق ہے مسجدوں میں نور پھیلا ہے ترا ساتھ ہے تیرے تلاوت میں مگن اور سجدہ رب میں جبھی چار سو پھیلی عبادت کی مہک کتنی ہنسی لب تلاوت میں مگن اور سجدہ رب میں جبھی کس قدر رب کے پاس پاس انسان اے ماہ رمضان برکت کا امین ماہ برکت ماہ رحمت سب گھروں میں ہے مکین روزے داروں کو بنایا راز برکت کا امین ماہ برکت ماہ رحمت سب گھروں میں ہے مکین سب مہینوں میں عبادت کا مزہ ہاں مگر رمضان کا ہے یہ شرف اور معجزہ یوں تو سارا سال ہی آئے عبادت کا مزہ ہاں مگر رمضان کا ہے یہ شرف اور معجزہ تجھ کو کہتے ہیں سب ماہ رحمان